अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, उम्मीद है आप सब खैर वाफियत के साथ होंगे। हम आपका नौमान बिन साबित अकेडमी में इस्तकबाल करते हैं। पिछली वीडियो में हमने नमाज के मुस्तहबात पर बात की थी, यानी कि नमाज में कितनी चीज़ें मुस्तहब हैं, कौन कौन सी चीज़ें मुस्तहब हैं, कौन से काम मुस्तहब हैं, ये हमने सब जान लिया। अब आइए हम नमाज के बाद जो दुआ की जाती है, जो जिक्र किया जाता है, उसके बारे में थोड़ी मुख्तसर बात कर लेते हैं। फरमाते हैं कि नमाज के बाद जो अज़कार तवीला हदीस में वारिद हैं, वो ज़ोहर और मगरिब इशा में सुन्नतों के बाद पढ़े जाएं। क़ब्ल सुन्नत मुख्तसर दुआ पर क़िराअत चाहिए, वरना सुन्नतों का सवाब कम हो जाएगा। और फरमाते हैं कि हदीस में किसी दुआ की निस्बत जो तादाद वारिद है, यानी कि जो आने वाली अहदीस में मैं बताऊंगा कि कौन सी दुआ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे लिए बताई है, हमारे लिए फरमाई है कि हम कौन सी दुआ करें नमाज के बाद जो हमारी कबूल हो और हमारी हाजतें बर आएँ और हमारी जो ज़रूरतें हैं वो पूरी हों, हमारी ख्वाहिशें पूरी हों। तो जो दुआ जो अज़कार बताए हैं उनके मुताल्लिक फरमाते हैं कि हदीस में किसी दुआ की निस्बत जो तादाद वारिद है, यानी कि जो गिनती बताई गई है उनके पढ़ने की, कितनी बार पढ़ना है, 11 बार, 22 बार, 33, 34, 35, 100, 102, कितनी बार पढ़ना है, वो तादाद, वो गिनती जो बताई गई है हदीस में, उससे कम या ज़्यादा ना करें। यानी कि अगर कोई दुआ 33 मरतबा बताई गई है तो फिर 33 मरतबा ही पढ़ें, 34 मरतबा ना पढ़ें, 32 मरतबा ना पढ़ें, बल्कि 33 मरतबा ही पढ़ें। इसलिए कि अगर हम उसमें ज़्यादती या कमी करते हैं तो जो फ़ज़ाइल उल अज़कार के लिए है वो जो उसी अदद यानी उसी गिनती के साथ मखसूस है, उनमें से कम या ज़्यादा करने की मिसाल ये है कि कोई कुफ़ल यानी कोई ताला ऐसा है कि जो किसी ख़ास किस्म की कुंजी से खुलता है, यानी कि सब तालों की कुंजी चाबी जो होती है वो अलग अलग ही होती है अक्सर, लेकिन अगर हम किसी ताले की चाबी किसी दूसरे ताले में लगा देंगे और उसमें दाने जो हैं, दंदान जो होते हैं वो कम या ज़्यादा होंगे तो वो कुफ़ल नहीं खुलेगा, वो ताला नहीं खुलेगा। इसी तरीके से अगर हमारी जो तादाद बताई गई है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ की या अज़कार की, तो उनमें भी अगर हम तादाद में ज़्यादती करेंगे या कमी करेंगे तो हो सकता है कि हमें उससे फ़ायदा हासिल ना हो और हम उसको पढ़ना छोड़ दें, हालांकि हम उसका गलत तरीके से पढ़ रहे थे। तो इसीलिए जितनी तादाद बताई जाए उतनी ही पढ़ी जाए, और अगर हाँ शक वाक़ हो जाए कि कम हुई है या ज़्यादा हुई है तो फिर ज़्यादत नहीं बल्कि ये तमाम है। और फरमाते हैं कि हर नमाज के बाद, अब बताते हैं कि हर नमाज के बाद 3 बार इस्तिग़फ़ार करें और आयतुल कुर्सी और 3 कुल एक एक बार पढ़े, और सुबहानल्लाह 33 मरतबा, अल्हम्दुलिल्लाह 33 मरतबा, अल्लाहु अकबर 34 मरतबा, और ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहू लहुल मुल्कु व लहुल हम्द व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर एक बार। इसके गुनाह बख्श दिए जाएंगे अगरचे समंदर के झाग के बराबर हों। यानी कि फरमाते हैं कि हर नमाज के बाद इस्तग़फ़ार करे, यानी कि अस्तग़फ़िरुल्लाह पढ़ ले या अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबि व अतूबु इलैह, इतना पढ़ ले, और उसके बाद आयतुल कुर्सी पढ़े एक बार, और उसके बाद तीनों कुल पढ़े, और उसके बाद 33 मरतबा सुबहानल्लाह पढ़े, 33 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह पढ़े और 34 मरतबा अल्लाहु अकबर पढ़े। फिर उसके बाद ये कलमा तय्यबा पढ़े, ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहू लहुल मुल्कु व लहुल हम्द व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर। और इसके बारे में फरमाते हैं कि उसके तमाम गुनाह बख्श दिए जाएंगे अगरचे उसके जो गुनाह हैं वो समंदर के झाग के बराबर हो, यानी कि समंदर में जो झाग होते हैं उनके बराबर ही क्यों ना शख्स के गुनाह हो, उसके सारे गुनाह बख्श दिए जाएंगे। असर और फजर के बाद बगैर पाँव बदले, बगैर कलाम किए, ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहू लहुल मुल्कु व लहुल हम्द बियदिहिल खैर युही व युमीतु व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर, ये 10-10 बार पढ़े। बाद हर नमाज पेशानी यानी सर के अगले हिस्से पर हाथ रख करके पढ़े। यानी जब ये पढ़ ले असर और फजर की नमाज में जो ऊपर वाली बताई गई 33 मरतबा सुबहानल्लाह, 33 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह, 34 मरतबा अल्लाहु अकबर, और फिर एक बार आयतुल कुर्सी, 3 कुल और इस्तिग़फ़ार, ये जो बताई वो तो हर नमाज के लिए है। लेकिन जो ये बताई जा रही है ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहू लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु बियदिल खैर युही व युमीतु व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर, ये जो बताई जा रही है दुआ, ये असर और फजर की नमाज के लिए है और इसको 10-10 बार पढ़ना चाहिए। और उसके बाद पेशानी पर अगले ऐसे हाथ रखें और उसके बाद पढ़ते जाएं बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवर रहमानुर रहीम अल्लाहुम्मा अज़हिब अन्निल हुम्मा वल हुज़्न, ऐसे पढ़ते जाएं और इसे खींचते चले जाएं। और फरमाते हैं कि अबू दाऊद अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रावी है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि नमाज फजर के बाद तुलूए आफ्ताब तक और असर के बाद ग़ुरूब तक जिक्र करना इससे बेहतर है कि 4-4 गुलाम बनी इस्माइल से आज़ाद किए जाएं। यानी कि नमाज फजर के बाद, यानी कि जब फजर की नमाज हम पढ़ें उसके बाद सूरज निकलने तक
اور عصر کے بعد، عصر کی نماز پڑھنے کے بعد سورج ڈوبنے تک ذکر کرنا یہ اتنا زیادہ فائدہ مند ہے کہ اتنا ثواب ملے گا اس ذکر کرنے میں کہ جتنا ثواب ہمیں چار غلام بنی اسماعیل سے آزاد کرنے پر نہیں ملے گا۔ اور فرماتے ہیں کہ ترمذی انہی سے راوی ہے، کن سے راوی؟ یعنی کہ ابو داؤد انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے راوی ہے۔ فرماتے ہیں کہ ارشاد ہوا کہ فجر کی نماز جماعت سے پڑھ کر آفتاب نکلنے تک ذکر کرے، پھر بعد بلندی آفتاب 2 رکعت نماز پڑھے تو ایسا ہے جیسے حج اور عمرہ کا پورا ادا کیا۔ یعنی کہ جب ہم فجر کی نماز پڑھیں تو وہ جماعت سے پڑھیں، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد ہم مسجد میں ہی رہیں یا اپنے گھر میں کہیں جماعت کی یا گھر میں نماز پڑھی تو وہاں بیٹھے رہیں اور ذکر کرتے رہیں۔ پھر اس کے بعد جب آفتاب بلند ہو جائے تو پھر اس کے بعد 2 رکعت نماز پڑھی تو اس کا ثواب ایسا ہے کہ جیسے ہم نے حج یا عمرہ پورا ادا کیا۔ اور آگے فرماتے ہیں کہ بخاری، مسلم وغیرہ ہما مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم سے راوی ہے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم ہر نماز فرض کے بعد یہ دعا پڑھتے: لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ وہو علی کل شیء قدیر اللہم لا مانع لما اعطیت ولا معطی لما منعت ولا راد لما قضیت ولا ينفع ذا الجد منک الجد۔ اور آگے فرماتے ہیں کہ صحیح مسلم میں عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے مروی ہے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سلام پھیرنے کے بعد بلند آواز سے یہ دعا پڑھتے: لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک و لہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر لا حول ولا قوۃ الا باللہ لا الہ الا اللہ ولا نعبد الا ایاہ لہ النعمۃ وَلَهُ الْفَضْلُ وَلَهُ الثَّنَاءُ الْحَسْنُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ۔ اور آگے فرماتے ہیں کہ صحیح بخاری اور مسلم میں مروی ہے کہ فقراء مہاجرین حاضر خدمت اقدس ہوئے، عرض کی مالداروں نے بڑے بڑے درجے اور لازوال نعمت حاصل کر لی، اور ارشاد فرمایا کیا سبب؟ لوگوں نے عرض کی جیسے ہم نماز پڑھتے ہیں وہ بھی پڑھتے ہیں، اور جیسے ہم روزے رکھتے ہیں وہ بھی رکھتے ہیں، وہ صدقہ کرتے ہیں ہم نہیں کر سکتے، اور غلام آزاد کرتے ہیں ہم نہیں کر سکتے۔ ارشاد فرمایا کہ تمہیں ایسی بات نہ سکھا دوں جس سے ان لوگوں کو پالو جو تم سے آگے بڑھ گئے ہیں، اور بعد والوں پر سبقت لے جاؤ، اور تم سے کوئی افضل نہ ہو مگر وہ تمہاری طرح کرے۔ لوگوں نے عرض کی ہاں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہر نماز کے بعد 33 بار سبحان اللہ، اللہ اکبر، الحمدللہ پڑھ لیا کرو۔ ابو صالح کہتے ہیں کہ پھر فقراء مہاجرین حاضر ہوئے، عرض کی ہم نے جو کیا اس کو ہمارے بھائی مالداروں نے سنا تو انہوں نے بھی ویسا ہی کیا، اور ارشاد فرمایا کہ یہ اللہ کا فضل ہے، جسے چاہتا ہے دیتا ہے۔ ابو صالح کا کلام صرف مسلم میں ہے۔ یعنی کہ جو مہاجر ہجرت کر کے گئے تھے مکہ شریف سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جنہوں نے ہجرت کی تھی، تو وہ ایک دن سارے کے سارے حضرات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے، اور انہوں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، جو مالدار تھے وہ بہت زیادہ نفع اٹھا رہے ہیں اور ہم سے بہت زیادہ آگے بڑھ گئے ہیں۔ تو حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا میں تمہیں کوئی ایسی چیز نہ سکھا دوں جس سے تم ان سے آگے بڑھ جاؤ، اور تم سے آگے کوئی نہ بڑھ سکے مگر وہ جو اسے پڑھے؟ یعنی کہ جو میں بتا رہا ہوں وظیفہ، جو شخص اسے پڑھے گا وہ تم سے آگے بڑھ جائے گا، تمہارے برابر ہو جائے گا، تم بھی پڑھو گے تو تم بھی ان مالداروں سے اوپر نکل جاؤ گے، بڑھ جاؤ گے ان سے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر نماز کے بعد 33 مرتبہ سبحان اللہ، الحمدللہ اور اللہ اکبر پڑھ لیا کرو۔ اور فرماتے ہیں کہ بہقی شعب الایمان میں راوی کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی ممبر پر فرماتے سنا جو ہر نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھے یہ اسے جنت میں داخل ہونے سے کوئی چیز مانے نہیں سوا موت کے، یعنی مرتے ہی جنت میں چلا جائے، اور لیٹتے وقت جو اسے پڑھے اللہ تعالیٰ اس کے اور اس کے پڑوسی کے گھر کو اور آس پاس کے گھر والوں کو شیطان اور چور سے امن دے گا۔ یعنی کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، حضرت علی فرماتے ہیں کہ میں نے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ممبر پر چڑھ کر کے تشریف فرما ہو کر کے انہوں نے یہ فرمایا کہ جو شخص ہر نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھے گا اسے کوئی چیز مانے نہیں ہوگی، جنت میں جانے سے اسے کوئی چیز نہیں روک سکتی سوائے موت۔ یعنی کہ جیسی وہ شخص مرے گا جو ہر نماز میں آیت الکرسی پڑھتا ہے تو جیسی وہ مرے گا وہ فوراً جنت میں چلا جائے گا، اور جو سوتے وقت یعنی کہ جو بستر پر لیٹتے وقت آیت الکرسی پڑھے گا سونے سے پہلے تو پھر وہ اس کا گھر اور اس کے آس پڑوس کے جو گھر ہیں یعنی کہ اس کے پڑوسی کے یا پڑوس کے گھر ہیں وہ سب کے سب گھر
آگ سے اور چور سے محفوظ رہیں گے اور شیطان سے امن میں رہیں گے۔ اور فرماتے ہیں کہ امام احمد، ابو داؤد نسائی روایت کرتے ہیں کہ معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے میرا ہاتھ پکڑ کر ارشاد فرمایا، اے معاذ، میں تجھے محبوب رکھتا ہوں۔ میں نے عرض کی، یا رسول اللہ، میں بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو محبوب رکھتا ہوں۔ فرمایا، تو ہر نماز کے بعد اسے کہہ لینا، چھوڑنا نہیں۔ فرمایا، کیا کہنا ہے؟ تو حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رب اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک۔ اور آگے فرماتے ہیں کہ ترمذی امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے راوی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نجد کی جانب ایک لشکر بھیجا، وہ جلد واپس ہوا اور غنیمت بہت لایا۔ ایک صاحب نے کہا، اس لشکر سے بڑھ کر ہم نے کوئی لشکر نہیں دیکھا جو جلد واپس ہوا اور غنیمت زیادہ لایا ہو۔ اس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کیا وہ قوم نہ بتا دوں جو غنیمت اور واپسی میں اس سے بڑھ کر ہے؟ جو لوگ صبح کی نماز میں حاضر ہوئے، پھر بیٹھے، اللہ کا ذکر کرتے رہے یہاں تک کہ آفتاب طلوع کرائے، اور وہ جلد واپس ہونے والے اور زیادہ غنیمت پالے ہیں۔ یعنی کہ فجر کی نماز کے بعد طلوع آفتاب تک ذکر کرنا یہ بہت زیادہ فائدہ مند، بہت زیادہ نفع بخش ہے۔ اللہ رب العزت سے یہی دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہماری تمام نمازوں کو قبول فرمائے اور ہمیں اپنا زیادہ سے زیادہ ذکر اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر زیادہ سے زیادہ درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ پسند آئی تو لائک اور شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے بہت بہت شکریہ۔